هداهم واحفظ إمامنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. صدق الله العلي العظيم. محترم المقام سيد زوار صاحب إمام الجمعة والجماعة مسجد بٹھنڈی، محترم المقام حجت الاسلام شیخ غلام حسین مدتو صاحب صدر مجلس، مہمان خصوصی باقی شعراء اور آپ عزیز ساتھیوں کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مولود کعبہ امام المتقین سید المرسلین علی ابن ابی طالب علیہ آلاف التحیت والسلام ولادت کی مناسبت سے دل کی امیر گہرائیوں سے حبیب تبریک اور تہنیت پیش کرتا ہوں، اور خدا بند عالم سے دس بدعا ہوں کہ خدایا جسے آپ چاہتے ہیں علی کو پہچانے ویسا ہی پہچان معرفت ہم سبوں کو علی کی ہو. ابھی تک شعراء کرام نے مولا الموحدین کی صفات اور تعریفیں بیان کی، یقیناً جس طریقے سے ہمیں علی کو پہچاننی چاہیے تھی 1400 سال گزرنے کے بعد بھی، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ابھی بھی ہم نے نہیں پہچانا. ابھی بھی ہم علی کو نہیں جانتے. ہم سبھی جانتے ہیں کہ خدا بند عالم نے اس کائنات میں جو کچھ بھی پیدا کیا ہے ان سارے مخلوقات میں سے بہترین مخلوق ہمیں بنایا ہے. اور خدا بند عالم نے اس کائنات کے لیے جس آئین دستور اور زندگی کا لاح عمل پیش کیا ہے اس لاح عمل کا نام اسلام ہے، اور وہ اسلام ہمارے پاس ہے. بعد از رسالت، بعد از نبوت، خدا بند عالم نے اس کائنات کو اور اس کائنات میں موجود تمام مخلوقات کو جس عظیم نعمت سے نوازا ہے اور جس نعمت کے بعد خدا کی ساری نعمتیں تمام ہو چکی ہیں، وہ نعمت ولایت و امامت ہے. خدا کا لطف و کرم ہے کہ ہم اس ولایت و امامت کے پیروکار ہیں. بہترین مخلوق ہم ہیں، بہترین دین ہماری، بہترین ولایت و امامت ہمارے. لیکن کیا وجہ ہے کہ ان ساری بہترین نعمتوں کے باوجود آج بھی مولا الموحدین علی ابن ابی طالب ہمارے درمیان موجود ہے؟ آج بھی مولا الموحدین علی ابن ابی طالب ہمارے درمیان ناشناختہ ہے؟
میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لے لوں گا, بس دعا کر لیں آج کے دن. خدا بند عالم سے تیرا رجب کی شب سب سے بہترین مخلوق کو خدا بند عالم نے آج کی صبح اس کائنات میں وجود میں لے آیا, اس ہستی کو تبسل میں لیے دعا کر لیں. بالینا صدر اسلام میں بھی ہمارے اور آپ کی طرح کے انسان تھے, یا علی کو جانتے تھے, 30 عام الفیل سے لے کر 11 ہجری کی 28ویں شب تک یہ جانتے تھے. بان پھر عشیرت کل اقربین کا جب آیت اترا, جس وقت پوری قریش پیغمبر کو گھیرے میں تھی, نبوت کا انکار کر رہا تھا, کوئی مان ہی نہیں رہا تھا, ایسے میں ابو طالب کا 13 سالہ بیٹا کہتا ہے یا محمد آپ خدا کے رسول ہیں. اسے بھی جانتے ہیں ابھی شب ہجرت کی بات کی. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. کون ہے انسانوں میں جو اپنے نفس کو بیچ دے خدا کی رضائیت کی, اپنی ساری وجود بیچ دے نبوت کی حفاظت کے لیے؟ ہم اور آپ سبھی جانتے ہیں, صدر اسلام میں بھی جانتے تھے, علی ابن ابی طالب ہیں. کون تھے 35 ہجرت نبی مکے میں پیغمبر کے ولی بن کے ان کی ساری اموال کو لوگوں تک پہنچانے کے جانشین؟ یہ سبھی جانتے تھے علی. 13 سالہ اسلامی حکومت میں 80 سے زیادہ غزوات جنگیں لڑی تھی, ہر جنگ کا فاتح, ہر جنگ کا سپہ سالار علی تھے. یہ سبھی جانتے تھے اسلام کو حیات ملی, اسلام کو زندگی ملی, نظام اسلام کو حیات ملی, یہ علی ابن ابی طالب. سبحان اللہ. لیکن 11 ہجری 28 کی شب کے بعد یہی امت ہماری اور آپ کی طرح ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمد للہ لولاک بخن بخن یا علی ابن ابی طالب کہنے والے یہی امت ہے. جب پیغمبر نے آنکھیں بند کی, آنکھیں موند لی, سب نے آنکھیں موند لیا, سب نے اپنا چہرہ پھیر لیا, ایسے نظر آئے جیسے وہ علی کو جانتے ہی نہیں تھے, جیسے علی ان کے درمیان میں موجود ہی نہیں تھا. سبھی جانتے تھے قرآن کا سلس علی ابن ابی طالب کے بارے میں, یہ سبھی جانتے تھے علی ایمان کل ہے, علی میزان کل ہے, علی قسیم النار والجنہ ہے. لیکن عمل کے میدان میں ارتد الناس بعد النبی الا ثلاثة وأربعة, تاریخ کہتی ہے پیغمبر کی رحلت کے بعد سبھی پلٹ گئے جیسے ہم اور آپ پلٹ جاتے ہیں. اس زینبیہ کے حال میں ہے, مقررین کے تقریر سے, شعراء کے اشعار سے ہمارا دل اور دماغ پہ ہر طرف سے ایک ہیجان زدہ کیفیت ہمارے اندر طاری ہو جاتی ہے, اور دہلی سے باہر قدم رکھتے ہی ہم علی کو ایسے ہی بھول جاتے ہیں جیسے صدر اسلام میں 11 ہجری کے بعد بھول گئی. اس لیے عزیز آنے کے نامی اگر علی علی ہے اسی لیے ہے, کیونکہ علی نے اپنی ساری وجود, اپنی ساری زندگی قربان کر دی اسلام کی حیات کے لیے.
صبر تو فی الحلق قلا و فی العین شجا. میں نے صبر کی اس امت کے بیچ میں جو امت کل تک سپہ سالار مانتا تھا, شیر خدا مانتا تھا, قسیم النار والجنہ مانتے تھے علی کو, لیکن مدینہ کی گلیوں سے گزرے تو سلام کرنے والا نہیں تھا. یہ کو تنہا علی تھا, مظلوم ترین تاریخ بشر علی تھا. عزیزان گرامی, آج کی شب خدا سے دعا کر لیں, خدا ہمیں یوں ہی نہیں چھوڑ رہا ہے. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھی ہے, یہ خیال کر رکھا ہے کہ وہ کہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں, ہم خدا کی وحدانیت پہ ایمان لے آئے ہیں, محمد کی رسالت پہ ایمان لے آئے ہیں, علی کی ولایت پہ, امامت پہ ایمان لے آئے ہیں. اس کے بعد انہیں آزمایا نہیں جائے گا, انہیں امتحان میں مبتلا نہیں کی جائے گی, انہیں کٹور سے کٹور مشکلات اور مصائب سے جھونجا نہیں جائے گا. ایسا نہیں ہے عزیزا, یہ قرآن کہہ رہا ہے. احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. وہ کہیں گے ہم ایمان لائے بس نکل پڑیں گے, علی علی کہیں نکل پڑیں گے, محمد محمد کہیں نکل پڑیں گے. ایسا نہیں ہے, قدم قدم پہ آپ سے امتحان لی جائے گی, ہر سانس کے چلتے اور نکلتے آپ سے امتحان لی جائے گی, ہر زندگی کے پل آپ سے امتحان لی جائے گی. اور اس امتحان میں دیکھا جائے گا کہ آپ کتنے کھڑے اور کھوٹے نکلتے ہیں. 1400 سال پہلے ایک امتحان لی غدیر میں, 120,000 نے بیعت کی, 120,000 نے مان لیا علی کو. 3 مہینے بھی نہیں گزرے پلٹ گئے. آج بھی ہم سے امتحان لیا جا رہا, آج بھی اسی علی کا وارث, یاد رکھ لیں, آج بھی اسی علی کا وارث آپ کے اور میرے درمیان زندہ ہے. ہم اور آپ سبھی اس علی کے وارث کے ظہور کے انتظار میں پل گن رہے ہیں, زندگی کے سانس سے چلا رہے ہیں, اور اسی علی کے وارث کا جانشین آج آپ کے اور میرے درمیان میں ہے. علی زمان, میں کھل کے کہوں آپ سے, علی زمان, مسلم زمان, سید علی الحسینی الخامنائی آج آپ کے اور میرے درمیان زندگی بسر کر رہے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد, جل فرجهم واهل قادة واحفظ امامنا الخامنئي وانصر جيوش المسلمين. آج ہم اس گفتگو میں ہے, علی کی ولایت و امامت کہاں تک ہے, ان کے دائرے اختیار کہاں تک ہے, یہ ایران میں ہے, عراق میں ہے, عرب سرزمین میں ہے, اسلامی سرزمین میں ہے, آگے ہے, جبکہ ہم اور آپ سبھی مانتے ہیں یہ اس علی کے جانشین ہے, یہ اس علی کے فرزند ہیں, یہ اس علی کے پیغام کو پہنچانے والے, جو علی امام کل تھے, امام کائنات تھے, امام انس و جن تھے. اور جب اپنے پہ پہنچے تو اسے پلٹ جاتے ہیں, جیسے کہیں ہم واپس کہیں یا نہ کہیں, امام المسلمین کہیں یا نہ کہیں, ولی امر المسلمین کہیں یا نہ کہیں, امام خامنائی کہیں یا نہ کہیں. عزیزان گرامی, علی اس وقت بھی بشریت اور انسانیت کے لیے امتحان تھے, علی 1400 سال کے بعد بھی علی کا فرزند آپ کے اور میرے لیے امتحان, بس یہ آزمائش ہے. یہ علی یہ زمان آپ سے دیکھ رہے ہیں, یاد رکھیں, یہ کبھی نہ کہیں کہ ہم کہاں وہ کہاں, ہماری پہنچ کہاں اور وہ کہاں. اگر اس چیز کو ہم مانتے ہیں تو ہم قرآن کو جھٹلا رہے ہیں. قرآن کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, خدا بند عالم نے ایسی تکلیف آپ کو نہیں دی جس سے اٹھانے کی طاقت قدرت اور حوصلہ آپ کے اندر نہ ہو.
کبھی ایسی تکلیف نہیں دی ہو، کبھی ایسا بوجھ آپ پہ نہیں لادا جو آپ نہیں اٹھا سکتے ہو. یعنی آپ کے اندر یہ صلاحیت ہے، یہ قابلیت ہے، آپ کے اندر سب کچھ دی ہوئی ہے. آپ اس روئے زمین پہ خدا کے خلیفہ ہیں، اور یہ سب کچھ آپ کو اس علی زمان کے ماننے والوں نے دکھا کے دے دیا. 40 سال پہلے شیعیت سے ہماری مراد صرف آزاداری تھی، محرم الربعین تھا، 13 رجب الغدیر تھی، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں تھا ہمیں. لیکن 40 سال کے بعد آج ہمیں پتہ چل رہا ہے شیعیت کی مطلب، شیعیت کا فلسفہ، مذہب حق کا فلسفہ، اس کائنات پہ مستضعفین کی حکومت، اس کائنات پہ خداوند عالم کی حکومت، اس کائنات پہ میں معصومین کی حکومت. اور اس حکومت کے لیے خدا کا شکر ادا کر لیں، خداوند عالم نے اس کائنات میں جن کو سلیکٹ کیا ہے، جن کو منتخب کیا، وہ آپ ہیں. کیوں اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتے ہو؟ کیوں اپنے آپ کو کمزور سمجھتے ہو؟ یہ وہی مولا الموحدین علی ابن ابی طالب جو آپ اور ہم سے مخاطب ہو کے کہتے اتزعم انک جرم صغیر وفیک انت والعالم الاکبر. کیا تم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ تم چھوٹی سی جان ہو، جبکہ خدا بند عالم نے سب سے بڑی کائنات تمہارے اندر سمو دی ہے. یعنی تم اس حد تک پڑے ہو کہ یہ ساری کائنات تمہارے اندر سمو سکتی ہے، یہ ساری کائنات تم تسخیر کر سکتے ہو، اس ساری کائنات کے لیے تم وجعلنا للمتقین اماما ہے. عزیز علی کے لیے اپنے آپ کو چھوٹا نہیں سمجھ رہا، کمتر نہیں سمجھ لینا. خدا کی قسم اس روئے زمین پہ کوئی بشر نہیں جس کے پاس اللہ کی ربوبیت ہو، کوئی بشر نہیں جس کے پاس محمد کی رسالت ہو، کوئی بشر نہیں جس کے پاس علی فاطمہ حسن اور حسین ہو. ہم خوش قسمت ہیں، ہم خوش قسمت ہیں، خدا نے ساری نعمتیں ہم پہ تمام کر دی ہیں، بس اٹھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، ان نعمتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ان نعمتوں کو درک کرنے کی ضرورت ہے، اور ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے. بس میں ختم کر چکا ہوں. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم نے شکرانہ نعمت کی، خدا کی نعمتوں کو سمجھا اور اس کا حق ادا کر دیا، تو میں تمہاری نعمتوں کو بڑھا دوں گا، اس حد تک بڑھا دے کہ ہماری وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. آج آپ دیکھ رہے ہو 40 سال پہلے کہاں تھے شیعیت، 40 سال کے بعد استعمار اور استکبار کو، سامراجی طاقتوں کو اگر کوئی مقابلے میں نظر آتا ہے تو یہ علی کا بیٹا ہے. اگر کوئی ان کے مقابلے میں ایک نظام لے کے آیا، ایک طرز زندگی، ایک لائے عمل، ایک دستور حیات لے کے آیا تو علی کا بیٹا ہے. آج آپ نہیں، شیعہ نہیں، مسلمان نہیں، ہر مستضعف کہتا ہے علی یہ خامنہ ہی ہمارے ہیں. عزیز علی گرامی، اٹھو، عہد کر لو آج کی شب دروازے سے باہر قدم رکھنے سے پہلے کہ علی یہ زمان کے ساتھ وفاداری برتیں گے. دست خدا بر سر ما، خامنہ ای رہبر ما، جہاں بھی، جس جگہ بھی، جس وقت بھی علی یہ زمان کی بات اٹھے، قاسم سلیمانی کی طرح کھڑے ہو جاؤ. یہ قاسم سلیمانی اپنی وصیت میں آپ کو کہہ رہا، جس طرح سے 1400 سال پہلے علی مظلوم تھے، 1400 سال کے بعد بھی ہمیں اور آپ سے مخاطب ہے قاسم سلیمانی، کہتے علی یہ زمان آپ کے بیچ میں مظلوم ہے، اٹھو
اس کی حمایت کے لیے، اس کی مدد کے لیے، اس کو پہچاننے کے لیے. بس دعا کرنا، خدایا آپ کی آخری وارث کا قسم، امام زمانہ کی قسم، جس کی انتظار میں آدم سے لے کر خاتم ابھی تک ساری انسانیت سانسیں گن رہی ہے، اس امام زمانہ کا واسطہ ہمیں اپنے وقت کے عالی کو پہچاننے کی، شناخت کرنے کی، معرفت حاصل کرنے کی، اور اس کے دکھائے ہوئے راستے پہ جس طریقے سے کربلا والے چلے ویسے ہی چلنے کی توفیق عنایت کرے. آمین یا اللہ. اللہ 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 الل